अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैर व बिका नस्तईन या रब्बुल आलमीन। तमाम तारीफ़ें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के लिए हैं जो तमाम जहानों का परवरदिगार और तमाम जहानों का पालने वाला है, और हजारों करोड़ों दुरूद व सलाम आक़ाए दो जहां हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। मौजूद नाज़रीन, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आप देख रहे हैं प्रोग्राम इस्लाम और ख़वातीन। इस्लाम और ख़वातीन में आज जो हमारा मौजू है, जैसे कि आप लोगों को मालूम है ये बात कि माह रमज़ान का मुक़द्दस महीना जो है वो जारी व सारी है, और बहुत सारी अल्लाह की बरकतें रहमतें हम लोग समेट रहे हैं। पहला अशरा हमने अशरा रहमत किया, फिर अशरा मग़फ़िरत किया, और इंशाअल्लाह आज हमारा मौजू है जहन्नम से निजात का अशरा। अशरा आपको पता है कि 10 दिनों को कहते हैं कि अशरा के मायने हैं 10 दिन, और निजात के मायने जहन्नम से निजात का अशरा है, यानी कि जो दहकती हुई और भड़कती हुई आग है जहन्नम की, उससे आखिरी अशरे में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने निजात का सिलसिला बनाया है उम्मत मोहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए। तो आज का दिन जो है अशरा मग़फ़िरत का आखिरी और अशरा निजात का शुरू दिन होने वाला है। अब आप देखिए कि ये माह मुबारक जो है वो बहुत सारी रहमतें और बहुत सारी बरकतों के साथ साथ इंसान के लिए वो चीजें लेकर आया है जो अजरो सवाब, इनामात और निजात का जरिया है। तो आज हम अपने मौजू में बात करेंगे कि जहन्नम से निजात के लिए रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या बातें बताई हैं, और आक़ाए दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसे कौन से अमल किए कि जिनसे रमज़ानुल मुबारक की बरकतें, रहमतें और फजीलत हम ले सकें, मुस्तफ़ीद हो सकें, और जहन्नम की आग से हम निजात हासिल कर सकें। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा फरमाती हैं कि इस माह मुबारक में ज़्यादा से ज़्यादा जो दुआ रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ा किया करते थे वो दुआ ये थी, आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्लाहुम्मा इन्नका अफ़ूउन करीमुन तुहिब्बुल अफ़्वा फ़अफ़ु अन्नी। ए अल्लाह, तू अफ़ू दरगुजर करने वाला मेहरबान है और अफ़ू दरगुजर करने को पसंद करता है, इसलिए तू मुझे माफ़ फरमा और दरगुजर करने का मामला मेरे साथ आसान फरमा। ये दुआ रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस निजात के अशरे में बहुत ज्यादा किया करते थे। उसके अलावा अल्लाहुम्मा अजरनी मिनन नार, के अल्लाह हमें अज़ाबे आग से महफूज फरमा, जो दहकती हुई आग जहन्नम की है। तो आप देखिए ज़्यादा से ज़्यादा मुसलमान इस अशरा मुबारक में अल्लाह की ज़्यादा इबादत के करीब हो जाते हैं। अशरा रहमत भी आया, अशरा मग़फ़िरत भी आया, मगर अशरा निजात में ऐसी कौन सी बात है कि हज़रत आयशा फरमाती है रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अशरा निजात में, यानी जहन्नम की आग से निजात के अशरे में, आखिरी अशरे में रमज़ान के आप ज़्यादा से ज़्यादा बेदार रहा करते थे और लोगों को और घर वालों को बेदार किया करते थे। क्यों? वो इसलिए किया करते थे कि नुज़ूल कुरान अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इसी अशरा मुबारक में रखा। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने ताक रातें इसी अशरा मुबारक में रखी। आप देखिए कि एतकाफ में जो लोग मस्जिद में बैठते हैं, मसाजिद में मुख्तलिफ मस्जिद में लोग एतकाफ के लिए बैठते हैं, ख़वातीन अपने घरों में एतकाफ के लिए बैठती हैं। और क्यों बैठती हैं? वो इसलिए बैठती हैं कि ये बहुत ही कीमती लम्हात और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने बहुत ही अजरो सवाब और इनामात और इकराम से अपने बंदों को अता करने का ये सिलसिला बनाया जिसका नाम एतिकाफ है। इसमें हम रात में बेदारी करते हैं, जागते हैं, तहज्जुद पढ़ते हैं, कुरान पढ़ते हैं, तस्बीहात पढ़ते हैं, नमाज पढ़ते हैं, अपनी अल्लाह की बारगाह में अपनी दुआओं को पेश करते हैं कि पाक परवरदिगार हमारी दुआओं को कबूल फरमा। इसीलिए कहते हैं कि ज्यादा से ज्यादा इस माह मुबारक में कुरान की तिलावत कीजिए,
اللہ کے قریب ہو جائیے، جس طرح قرآن مجید فرقان حمید میں اللہ رب العزت نے خوبصورت سورہ قدر اللہ رب العزت نے نازل فرمائی کہ جس کو میں آپ کے سامنے بیان کر رہی ہوں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ انا انزلناہ فی لیلۃ القدر وما ادراک ما لیلۃ القدر لیلۃ القدر خیر من الف شہر تنزل الملائکۃ والروح فیہا بإذن ربہم من کل امر سلام ہی مطلع الفجر۔ اللہ رب العزت نے اس ماہ مبارک میں اس سورت کو نازل کیا، اور جس کا ترجمہ قرآن مجید فرقان حمید میں اس طرح ہے: ہم نے اس قرآن کو شب قدر میں نازل کیا، اور تم کیا جانو کہ شب قدر کیا ہے؟ شب قدر ہزاروں مہینوں سے زیادہ بہتر ہے۔ فرشتے اور روح اس میں اپنے رب کے حکم سے اترتے ہیں، اور وہ رات سراسر سلامتی والی رات ہے۔ تو اللہ رب العزت نے اس ماہ مبارک میں اس رات کی بڑی فضیلت بیان فرمائی ہے کہ ڈھونڈو ان راتوں میں 21 شب، 23ویں شب، 25ویں شب، 27ویں شب اور 29ویں شب کو، آخری عشرے کی ان شب میں اللہ رب العزت نے فرمایا ہے کہ کوئی ایک رات ہے جو تاک رات ہے، جس میں جبریل امی زمین پر اترتے ہیں اور اللہ تعالیٰ کی بے بہا نعمتیں، بے بہا برکتیں انسان کو تحفے کی صورت میں دے رہے ہوتے ہیں۔ اب کوئی اگر کھڑا ہے، بیٹھا ہے، عبادت کر رہا ہے، سو رہا ہے، تو اللہ رب العزت فرماتے ہیں کہ جاؤ جبریل امی، میرے وہ بندے جو میری یاد کر رہے ہیں اور میری یاد میں ذکر میں مصروف ہیں، ان کو جا کر میری نعمتوں سے نواز دو۔ تو آپ دیکھیے کہ جہاں جہاں پر بھی اللہ کا ذکر کیا جا رہا ہوتا ہے، اسے یاد کیا جا رہا ہوتا ہے، رحمتیں مانگی جا رہی ہوتی ہیں، مغفرت مانگی جا رہی ہوتی ہے، جہنم سے نجات مانگی جا رہی ہوتی ہے، اللہ رب العزت ان تمام کو یہ تمام چیزیں عطا فرما رہا ہوتا ہے۔ اس ماہ مبارک میں رزق کی فراوانی ہوتی ہے۔ اس میں خیال رکھا کرو مسکینوں کا، غریبوں کا، ان لوگوں کا کہ جو اللہ رب العزت کے خاص بندے ہیں، تو وہ لوگ ہیں کہ جو اپنے مال میں سے ان لوگوں کے لیے خرچ کرتے ہیں جو اللہ نے انہیں عطا فرمایا ہے۔ تو اللہ کی یہ بہت رحمتیں، برکتیں لوٹنے کا مہینہ ہے، منانے کا مہینہ ہے۔ خوشی کی طور پہ اللہ رب العزت ان لوگوں کو جو مومن مسلمان ہیں اور جو تمام لوگ اللہ کی عبادت دل سے کرتے ہیں، مخلصی سے کرتے ہیں اور خوشی و خضوع کے ساتھ کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ بہترین تحفہ انہیں عید کی صورت میں عطا فرماتا ہے۔ تو بہت برکتوں والا، رحمتوں والا، عظمتوں والا یہ مہینہ ہے۔ اللہ رب العزت اس مہینے میں، اس ماہ مبارک میں ہمیں بہت ہی خلوص کے ساتھ، محبت کے ساتھ اور نیک نیتی کے ساتھ اللہ رب العزت ہمیں اس ماہ مبارک میں عبادت کا شرف عطا فرمائے اور نعمت اور اجر ثواب سے اللہ تعالیٰ ہمیں نوازے۔ آمین ثم آمین۔ تمام میرے دیکھنے والوں کے لیے، جہاں تک میری آواز جا رہی ہے، میری پوری ٹیم 99 چینلز کے لیے، تمام لوگوں کے لیے، ہمارے سربراہوں کے لیے اللہ رب العزت کی بارگاہ میں تمام امت مسلمہ کے لیے دعا ہے، اے رب العزت اس ماہ مبارک میں ہم تمام پر اپنا خاص رحم و کرم عطا فرما۔ جہاں جہاں لوگ تیری عبادت کر رہے ہیں، تجھے پکار رہے ہیں، تجھ سے مانگ رہے ہیں، پاک پروردگار تمام کی دعاؤں کو قبول و منظور فرما۔ یا اللہ بیماروں کو شفا عطا فرما، غریبوں پر رحم فرما، جو بے روزگار ہیں انہیں روزگار عطا فرما۔ الہ العالمین نماز کا پابند فرما، والدین کا فرما بردار بنا۔ یا اللہ حج بیت اللہ کی زیارت نصیب فرما، پاک پروردگار اچھے اخلاق والا بنا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شفاعت عطا فرما۔ الہ العالمین ہم تجھ سے دعا کرتے ہیں کیونکہ تو دعائیں سننے والا اور تو ہمیں عطا کرنے والا ہے۔ ہمیں اس ماہ مبارک کی برکتوں سے فیضیاب فرما پاک پروردگار۔ جہاں تک میری آواز جا رہی ہے، جو دعا میرے ساتھ کر رہے ہیں، تمام کی دعاؤں کو اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرما، اور قبول و منظور فرما کے رحمتوں کا نزول فرما۔ اور جو لوگ یہ چاہتے ہیں کہ ماہ مبارک رمضان آنے والے سال میں ان کا مدینہ منورہ میں پاک پروردگار گزرے، تو یہ اللہ العالمین انہیں اپنے پاک گھر کی زیارت نصیب فرما اور میری دعاؤں کو اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرما۔ دیکھنے والے مجھے لائک کریں، سبسکرائب کریں میرے پروگرام کو اور زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔ آپ لوگوں کا بہت شکریہ۔ آنے والے پروگرام ایک نئے موضوع کے ساتھ انشاءاللہ شامل حال رہیں گے۔ انشاءاللہ عید کے ایک موضوع پہ ہم لوگ پروگرام انشاءاللہ آگے کر رہے ہیں۔ جب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے اس کلام کے ساتھ،
کہ اللہ تعالی ہم سب کو مدینے کی زیارت نصیب فرمائے۔ یا مصطفیٰ عطا ہو پھر اذن حاضری کا، یا مصطفیٰ عطا ہو پھر اذن حاضری کا، دیکھوں نظارہ کر ایک بار میں گلی کا، یا مصطفیٰ عطا ہو ایک بار پھر دکھا دو رمضان میں مدینہ، بے شک بنا لو آقا مہمان دو گھڑی کا، یا مصطفیٰ عطا ہو